بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ساتھ کھانے کی اشیاء جو اکثر ہم غلط وقت پر کھاتے ہیں۔ دودھ بہترین وقت رات کو اور غلط وقت صبح کو۔ دہی بہترین وقت دن میں، غلط وقت رات کو۔ چاول بہترین وقت دن میں، غلط وقت رات کو۔ چینی بہترین وقت صبح کو، غلط وقت رات کو۔ دالیں بہترین وقت رات کو، غلط وقت صبح کو۔ کیلا بہترین وقت دن کو، غلط وقت رات کو۔ سیب بہترین وقت صبح کو، غلط وقت رات کو۔ اور آپ سب سے گزارش ہے، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔